अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, आखिरकार हुकूमत ने इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि इमरान खान को अडयाला जेल से हॉस्पिटल लाया गया। हॉस्पिटल में इमरान खान की आंखों में जो इन्फेक्शन था उसका इलाज किया गया। अब सवाल यह बनता है कि इमरान खान कितनी देर हॉस्पिटल में रहे। जिस वक्त इमरान खान को लाया गया उस वक्त वहां की सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल थी, लोगों को किस तरीके से आगे पीछे किया गया, और अहम तरीन बात यह भी है कि क्या दोबारा भी इमरान खान को हॉस्पिटल लाया जाएगा, क्या इस हवाले से दोबारा भी इमरान खान का ट्रीटमेंट होगा या नहीं होगा। इस हवाले से सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। दूसरी तरफ सुहेल खान अफरीदी इमरान खान से मुलाकात करने के लिए अडयाला जेल पहुंच चुके हैं। पुलिस की नफरी भी वहां पर मौजूद है। रास्तों को बंद कर दिया गया है, जो अतराफ में दुकानें और बाजार हैं उनको भी बंद कर दिया गया है। अब देखना यह है कि आज सुहेल खान अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात करवाई जाती है या नहीं करवाई जाती। अगर यह मुलाकात नहीं करवाई जाती तो सुहेल खान अफरीदी का अगला लाहे अमल क्या होगा। अतवार वाले दिन सुहेल खान अफरीदी जो जिरगा करने के लिए जा रहे हैं उसकी अहमियत बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और यह मामला इस वक्त आलमी मीडिया के अंदर भी जा चुका है। BBC ने वादी तेरा के अंदर रहने वाले लोगों से गुफ्तगू की है, वहां के मुकामी लोगों से, वहां के सियासी रहनुमाओं से और वहां के ताजरों से। उनसे पता करने की कोशिश की है कि ये जो लोगों की नकल मकानी हो रही है, क्या लोग खुद जा रहे हैं या लोगों को जबरदस्ती भेजा गया है। तो लोगों ने जो बातें की हैं वो बड़ी हैरान कुन्नी हैं। वो सारी की सारी चीजें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अमेरिका के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। अमेरिकी वजीर खारजा मार्को रूबियो अमेरिकी सेनेट के अंदर बैठे हैं। उनसे बड़े सख्त सवालात किए गए हैं, खासतौर पर वेनेजुएला के हवाले से, जो अमेरिका ने वहां पर ऑपरेशन किया, उनके सदर को वहां से अरेस्ट किया और अमेरिकी अदालत के अंदर न्यूयॉर्क में पेश किया। जो सवाल उनसे पूछे गए हैं उन सवालात के जवाबात मार्को रूबियो के पास नहीं थे। इसके अलावा एक अहम तरीन खबर यह भी है कि यूके के जो बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर हैं वो इस वक्त चाइना के दौरे पर है और इस दौरे को दुनिया इंतहाई अहमियत से देख रही है। ये तफसीलात भी आपको बताता हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, इस वक्त जो एक इंपॉर्टेंट खबर है वो ये है कि सुहेल खान अफरीदी अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं इमरान खान से मुलाकात करने के लिए। अभी तक उनको इमरान खान से मुलाकात करने की इजाजत नहीं मिली। रास्तों को नाके लगाकर बंद किया गया है ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ना पहुंच सकें। पुलिस भी बड़ी तादाद के अंदर मौजूद है। अतराफ के जो बाजार हैं, जो दुकानें हैं, उनको भी बंद करवा दिया गया है। सुहेल खान अफरीदी का आज एक बड़ा इम्तिहान है कि आया उनको इमरान खान से मुलाकात की इजाजत मिलती है या नहीं मिलती, और अगर ये मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाती तो फिर सुहेल खान अफरीदी का अगला लाहे अमल क्या होगा, क्योंकि अब यह बात बहुत ही सीरियस हो चुकी है। पिछले तकरीबन 110 दिनों में इमरान खान के साथ सिर्फ उनकी बहन डॉक्टर उज़्मा खान ने सिर्फ 30 मिनट के लिए एक मुलाकात की है। उसके अलावा ना कोई डॉक्टर इमरान खान तक पहुंचा है, ना फैमिली मेंबर, ना वकला और ना सियासी रहनुमा, किसी की भी इमरान खान के साथ कोई मुलाकात नहीं हुई। सुहेल खान अफरीदी ने एक जगह पर बात करते हुए यह भी कहा कि मैं फॉर्म 47 के मुसल्लत शुदा करप्ट टोले को सियासत और हुक्मरानी दोनों मैदानों में इबरतनाक शिकस्त देकर दिखाऊंगा, कि चाहे वो सियासत हो चाहे वो गुड गवर्नेंस हो, दोनों मैदानों के अंदर इस फॉर्म 47 के टोले को मैं इबरतनाक शिकस्त देकर दिखाऊंगा। यह बात सुहेल खान अफरीदी ने की है। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के हवाले से मुख्तलिफ लोगों ने खबरें दी। सबसे पहले खबर दी नौजवान सहाफ़ी असदुल्ला खान ने, फिर खबर दी डॉन न्यूज़ ने, फिर खबर दी असद दुरानी ने, फिर और लोगों ने भी इसके ऊपर बात की। खबर यह थी कि इमरान खान को रात के अंधेरे में हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब इमरान खान को अडयाला जेल से पिम्स हॉस्पिटल लाया गया। वहां पर इमरान खान की आंखों के हवाले से एक प्रोसीजर किया गया, ट्रीटमेंट इमरान खान का किया गया। पहले तो इस खबर पर बिल्कुल चुपचाप थी, किसी का कोई बयान नहीं आया, लेकिन जब ये खबरें बाहर निकली हैं, अंदर से इनसाइट्स बाहर आई हैं, तो अब हुकूमत ने इसका एतराफ़ कर लिया है। हुकूमती वजीर अता तारड़ ने कहा है कि इमरान खान को लाया गया और इमरान खान का जो प्रोसीजर था वो सिर्फ 20 मिनट का था। 20 मिनट के अंदर इमरान खान का इलाज करके इमरान खान को दोबारा अडयाला जेल में शिफ्ट कर दिया गया। अब सवाल ये बनता है कि वो कौन सा प्रोसीजर है आंखों का जिसको सिर्फ 20 मिनट लगे हैं, और वो कौन सा काम है जो 20 मिनट अडयाला जेल के अंदर नहीं हो सकता था। बहरहाल इस हवाले से बहुत सी बातें हैं। कुछ ऐसे काम भी होते हैं जिसके लिए आपको हर सूरत ऑपरेशन थिएटर का एनवायरनमेंट चाहिए होता है। अगर आपके पास ऑपरेशन थिएटर का एनवायरनमेंट ना हो तो आप प्रोसीजर नहीं कर सकते, आप ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। इस हवाले से अब मजीद खबरें सामने आई हैं, वो भी जरा सुन लें। फखर दुरानी उन्होंने एक खबर दी है। उन्होंने कहा जी जिस वक्त इमरान खान को लाया गया
تو اس وقت پمز کے گیٹ پر جو سیکورٹی گارڈ ہیں ان کو ہٹا دیا گیا, جو دوسرے سیکورٹی افیشلز ہیں ان کو لگا دیا گیا, اور اس طرف کسی کو بھی نہیں آنے دیا گیا, اور سب کو یہ کہا گیا کہ اے ڈی صاحب کا روٹ ہے, اور ہر چیز جو ہے وہ راز کے اندر رکھی گئی. بالکل یہ ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے ایک خفیہ آپریشن کیا جاتا ہے کہ کس کو کانوں کان خبر نہ ہو کسی کو کہ بھئی یہاں پر کیا ہو رہا ہے. اب اسد اللہ خان جنہوں نے سب سے پہلے یہ خبر دی تھی, انہوں نے اب ایک اس حوالے سے اور خبر دی ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی آنکھ میں جو بیماری کی تشخیص ہوئی ہے, جو انفیکشن ہے CRVO نامی, اس کے لیے کم از کم 3 انجیکشن عمران خان کو لگنے ہیں. 1 انجیکشن لگ گیا ہے, 2 انجیکشن عمران خان کو اور لگنے ہیں, 1 دفعہ عمران خان ہاسپٹل گئے ہیں, اور مزید 2 دفعہ بھی عمران خان کو ہاسپٹل لے کر جایا جائے گا, کیونکہ اس کے لیے ہاسپٹل جانا بہت ضروری ہے, وہاں کا انوائرمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ سب کچھ عمران خان کے ساتھ کیا گیا, ان کو اڈیالہ جیل سے ہاسپٹل لے کر جایا گیا, وہاں ان کا ٹریٹمنٹ ہوا, لیکن کانوں کان بھی عمران خان کی فیملی کو اس بارے میں آگاہ نہیں کیا گیا. عمران خان کے سیاسی رفقا کو اس بارے میں آگاہ نہیں کیا گیا, ان کے وکلا کو, ان کے ذاتی معالج کو, کسی کو بھی اس حوالے سے آگاہ نہیں کیا گیا. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ اگر نواز شریف اڈیالہ جیل کے اندر بند ہوں, ویسے تو ان کو سب کو بڑی جلدی بیماریاں لگ جاتی ہیں, بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے. اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کوئی بیماری لگ جائے, نواز شریف کو کوئی بیماری لگ جائے, اور نواز شریف کی فیملی کو, ان کی بیٹی کو, ان کے بیٹوں کو, ان کے گھر والوں کو بتائے بغیر آپ نواز شریف کو جیل سے نکالیں اور لے کر جائیں ہاسپٹل میں, وہاں پر ٹریٹمنٹ کریں, دوبارہ جیل میں بھیج دیں, پھر کوئی صحافی انکشاف کر دے اور بعد میں پتہ لگ جائے کہ ہاں جی یہ خبر سچ تھی, تو اس کے بعد پھر کیا صورتحال ہوتی, کس طریقے سے محترمہ مریم نواز صاحبہ ریئیکٹ کرتی, کیسے نواز شریف کے ذاتی معالج ریئیکٹ کرتے, کیسے پاکستان مسلم لیگ نون ریئیکٹ کرتی, اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا میڈیا کیسے گھنگرو باندھ کر ناچتا. تھوڑی دیر کے لیے ذرا سوچئے گا کہ اگر یہ کام نواز شریف کے ساتھ ہوتا تو پاکستان میں کیسا ایک, پاکستان کے میڈیا کے اوپر کیسی ہائپ ہوتی. اس کی ایک مثال میں آج آپ کو دینے کے لیے جا بھی رہا ہوں کہ یہ ہمارا میڈیا جو ہے یہ کتنی منافقت کرتا ہے. آگے آ جائیں جی, اس حوالے سے ایک بڑی اہم گفتگو ہوئی ہے ایک ٹی وی شو کے اندر. وہاں پر 5 لوگ بیٹھے ہوئے تھے. منصور علی خان کا یہ شو تھا. خود منصور علی خان, افتخار احمد سینئر صحافی ہیں, عمر دراز گوندل نوجوان صحافی ہیں, نصر اللہ ملک سینئر صحافی ہیں, رائے ثاقب خلل سینئر نوجوان صحافی ہیں. یہاں پر نصر اللہ ملک نے کہا کہ عمران خان جس مرضی ہاسپٹل میں جانا چاہیں انہیں اجازت ہونی چاہیے. تو آگے سے ثاقب خلل نے کہا کہ لندن بھی, کہ اگر عمران خان اپنا علاج لندن سے کروانا چاہیں تو وہ بھی اجازت ہونی چاہیے. تو آگے سے افتخار احمد کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پھر جو 77,000 قیدی ہیں ان کو بھی یہ سہولت دے دی جائے. تو رائے ثاقب خلل نے آگے سے کہا کہ کیا یہ نواز شریف کی باری بھی آپ نے کہا تھا, کیا یہ بات نواز شریف کی بار بھی کہی تھی جب نواز شریف کو اجازت ملی تھی. پھر انہوں نے پوچھا رائے ثاقب خلل نے کہ آپ کو صحافت میں کتنا عرصہ ہوا ہے. افتخار احمد نے کہا 38 سال. تو پھر انہوں نے کہا کہ 38 سال میں نواز شریف کے علاوہ کسی اور قیدی کو اس طریقے سے علاج کروانے کے لیے باہر جانے کی اجازت ملی ہے جیسے ان کو ملی تھی. تو افتخار احمد نے کہا کہ مجھے نہیں یاد. تو یہ ساری نوازشات عمران خان کے دور حکومت میں نواز شریف کے اوپر ہوئی تھی. عمران خان کی جو وزیر تھی ڈاکٹر یاسمین راشد, انہوں نے کہا تھا کہ نہیں یہ صحت کے معاملے کے اوپر کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں ہوگی, جس کو جو بھی سہولت چاہیے اس کو ملے گی. اور پھر 50 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر نواز شریف صاحب یہاں سے لندن گئے تھے اور باقاعدہ طور پر عدالت نے گارنٹی مانگی تھی پاکستان تحریک انصاف سے, گارنٹی دو کہ اگلے 24 گھنٹوں میں نواز شریف کو کچھ نہیں ہوگا. یہ سارے کے سارے مناظر پاکستانی عوام نے دیکھے ہوئے ہیں. آگے آ جائیں جی, وادی تیرہ کے اندر ملٹری آپریشن کے حوالے سے اب معاملات بڑے سیریس ہو چکے ہیں. وہاں پر جو جرگہ ہونے کے لیے جا رہا ہے جمرود فٹ بال اسٹیڈیم کے اندر, اس حوالے سے بڑے انکشافات ہوئے ہیں. یہ معاملہ اس وقت عالمی میڈیا کے اندر بھی جا چکا ہے. BBC نے وہاں کے لوگوں سے گفتگو کی ہے. مشال یوسف زئی جو پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں, انہوں نے محمد مالک کے شو کے اندر اس حوالے سے ایک بڑا انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اتوار والے دن وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کور کمانڈر پشاور کا خط سب کو دکھائیں گے. انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں آپریشن کے حوالے سے کور کمانڈر پشاور نے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو خط لکھا. انہوں نے کہا کہ وہ خط دکھایا جائے گا. مزید کہا کہ ملٹری آپریشن پر بریفنگ کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے کور کمانڈر کو 3 خطوط لکھے, جبکہ اسپیکر صوبائی اسمبلی نے بھی 1 خط لکھا. انہوں نے کہا کہ اتوار والے دن وزیر اعلیٰ سہیل افریدی سارے کے سارے ثبوت پیش کر دیں گے. اور ایک اور آفر بھی آئی ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ ابھی بھی وقت ہے, حکومت معافی مانگے اور نوٹیفیکیشن واپس لے. اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو پھر ساری کی ساری چیزوں کو بے نقاب کیا جائے گا, ساری کی ساری چیزیں سامنے رکھی جائیں گی. BBC سے گفتگو کرتے ہوئے مقامی رہنما نے بات کی. وادی تیرہ کے اندر جو لوگ رہتے ہیں
انہوں نے کہا کہ پچھلے 10 برسوں میں ایسی کوئی نقل مکانی نہیں ہوئی، تو اب کی بار ایسا کیا ہوا ہے کہ لوگ گھر بار چھوڑ کر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لوگ سردی سے نمٹنے کے لیے وقت سے پہلے ہی مناسب انتظامات کر لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پر برف باری کوئی پہلی بار نہیں ہوئی، ہر سال موسم ایسا ہی ہوتا ہے، اور یہ مقامی رہنما تھے JUI کے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک مقامی تاجر سے بھی بات کی۔ مقامی تاجر نے کہا کہ جب آپریشن کی باتیں شروع ہوئی تو 13 کی طرف راشن لے جانے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ایک آٹے کا ٹرک آنا بہت مشکل ہو گیا تھا، مگر برف باری خراب حالات کے باعث وہ منزل تک نہیں پہنچ سکا آٹے کا ٹرک۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے علاقہ خالی کرنے کا نہیں کہا تو پھر یہ رجسٹریشن کون کر رہا تھا؟ اگر حکومت نے نہیں کہا تو یہ نادرہ کا عملہ وہاں پر آ کر رجسٹریشن کیسے کر رہا تھا؟ مزید ایک وہاں کے جو متاثر لوگ ہیں ان میں سے ایک بندے نے بات کرتے ہوئے کہا کہ کم از کم ہمارے اوپر ہنسے مت۔ انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف کا بیان ایسا ہے جیسے وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم خود کیوں سرد موسم میں اپنا گھر بار چھوڑ کر آئیں گے۔ مزید کہا کہ ہم نے ابھی کچھ عرصہ قبل اپنا مکان تعمیر کیا ہے جس میں بیسمنٹ بھی ہے، ہم وہاں سردی کے اندر محفوظ رہتے ہیں۔ یہ وادی 13 کے جو متاثرین ہیں انہوں نے گفتگو کی ہے، اور الجزیرہ انگلش انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں وادی 13 سے لوگوں کی نقل مکانی ہو چکی ہے۔ اب یہ سارے کا سارا معاملہ انٹرنیشنلائز ہو گیا ہے۔ اتوار کو جو جرگہ ہونا ہے وہ جرگہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ بہتر ہے کہ حکومت جو ہے وہ سہیل خان افریدی کے ساتھ بیٹھے اور بیٹھ کر معاملات کو حل کرے، اور اگر یہ انا برقرار رہے گی تو پھر معاملات خراب بھی ہو سکتے ہیں، پہلے ہی معاملات جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ وزیر سہیل افریدی نے بھی اس حوالے سے اہم ترین گفتگو کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف 13 کے لوگ پاکستان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور دوسری طرف بے شرم سیاستدان ان کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے اپنا گھر نہیں چھوڑتا، ان لوگوں کو زبردستی نکالا گیا ہے اور انہیں کوئی مالی مدد بھی فراہم نہیں کی گئی۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، ایک گھر انسان کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے، چاہے وہ گھر آپ کا چھوٹا ہو بڑا ہو، چاہے وہ ایک کلی نمائی گھر کیوں نہ ہو۔ آپ دنیا میں جہاں مرضی چلے جائیں، جو مرضی آسائشیں آپ کو مل جائیں، آپ 2 4 6 دن رہیں گے، آپ کو اپنے گھر کی بڑی یاد آئے گی، آپ کو اپنا گھر یاد آئے گا جہاں پر آپ رہتے ہیں، جہاں پر آپ بستے ہیں۔ ایون کہ جتنے بھی ہمارے جوان ہیں جو بیلٹ فورسز کے اندر ہیں، جو فوج کے اندر ہیں، جو پولیس کے اندر ہیں، جو رینجرز کے اندر ہیں، آپ کبھی کسی سے پوچھیں کہ 2 مہینے 3 مہینے آپ ڈیوٹی کے اوپر رہتے ہیں تو آپ کو سب سے زیادہ یاد کس کی آتی ہے؟ گھر کی آتی ہے، اپنے بیوی بچی اور فیملی کی آتی ہے۔ تو کتنا مشکل ہوتا ہے کسی کو اگر آپ یہ کہہ دیں کہ چلیں جی اپنا گھر بار چھوڑے اور نکلیں یہاں سے بغیر کسی وجہ کے، کیونکہ حکومت نے تو کہہ دیا کہ ہم تو آپریشن نہیں کر رہے، ہم نے تو نہیں کہا کہ یہاں سے نقل مکانی کریں، لوگ اپنی مدد آپ خود نقل مکانی کر رہے ہیں۔ تو اب اتوار والے دن اس چیز کا جو وہ کہتے ہیں نا وہ کٹی کٹا وہ نکل آئے گا کہ کس نے کہا تھا اور کیسے کہا تھا۔ ندیم ملک کے شو میں وہاں کے جو جرگے کے ممبر ہیں کمال الدین، انہوں نے بھی انتہائی اہم گفتگو کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم پاگل تو نہیں ہیں کہ خود سے وادی 13 کے اندر نکل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ریاست کی طرف سے یقین دہانی کروائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی ہم نقل مکانی میں مصروف ہیں، یہ نقل مکانی کس کے کہنے پر ہو رہی ہے، اس حوالے سے ہم نے ہفتے کو اتوار کو جو جرگہ ہونا ہے اس سے قبل ہفتے کو ایک جرگہ بلایا ہے، اور ہم تمام کے تمام حقائق جو ہیں وہ عوام کے سامنے رکھیں گے۔ آگے آ جائیں جی، ایک اہم ترین خبر ہے بسنت کے حوالے سے۔ محمد مالک نے اپنے شو کے اندر رانا ثناءاللہ کو کہا کہ مجھے ایک فون آیا اور کہا گیا کہ حکومت سے غلطی ہو گئی ہے، 804 کے اوپر پابندی نہیں لگائی، یہ جو پتنگوں کے اوپر 804 لکھنا ہے۔ تو آگے سے رانا ثناءاللہ نے کہا کہ لاہور 2 کروڑ آبادی کا شہر ہے۔ انہوں نے کہا کہ صرف 1000-3000 لوگ پتنگیں اڑائیں گے، اس سے کیا ثابت کرنا ہے؟ یہ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ 1000 سے 3000 لوگ پتنگیں اڑائیں گے تو اگر اس کے اوپر آپ نے عمران خان کی تصویر لگانی ہے یا قیدی نمبر 804 لکھنا ہے یا کچھ بھی لکھنا ہے تو اس سے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ تو آگے سے محمد مالک نے کہا ہے کہ آپ لوگ ہی کہتے ہیں کہ عمران خان ارریلیونٹ ہو گیا ہے۔ لاہور میں عمران خان کی تصویر والی گڈیوں سے جمہوریت کو کون سا خطرہ ہے کہ اگر عمران خان کے نام کی گڈی چڑھ گئی، پتنگ کے اوپر عمران خان کی تصویر ہوئی، قیدی نمبر 804 لکھا ہوا، PTI لکھا ہوا، PTI کا جھنڈا ہوا، کوئی اسٹیکر ہوا، تو اس سے جمہوریت کو کون سا خطرہ ہوگا؟ تو ذرا سنیے آگے سے رانا ثناءاللہ کا جواب۔ کہتے ہیں کہ یہ کیا طریقہ ہے کہ ایک لوکل تہوار میں آپ سیاست داخل کر رہے ہیں، کیا ماحول بنے گا؟ کچھ بھی ماحول نہیں بنے گا، لوگ انجوائے کریں گے۔ لوگوں کی انجوائمنٹ کے لیے تو آپ نے یہ تہوار بنایا، تو لوگوں کو انجوائے کرنے دیں، لوگوں کو انجوائمنٹ سے مت روکے، لوگوں کے سانس ایٹ لیسٹ جو ہے وہ مت بند کریں کہ آپ نے نک دا کوکا بھی نہیں چلانا، آپ نے اس کلر کے ساتھ یہ جھنڈا بنا کے یہ بھی نہیں اڑانا، آپ نے عمران خان کی تصویر بھی نہیں لگانی، آپ نے قیدی نمبر 804 بھی نہیں لکھنا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، لوگ ہیں بھائی بڑے کریٹیو۔ یہ ابھی میرے سامنے ایک تصویر آئی ہے سوشل میڈیا پہ، یہ ذرا دیکھ لیں۔ اگلوں نے پتنگ بنائی ہے اور اس کے اوپر
ARY न्यूज की ब्रेकिंग न्यूज की तस्वीर लगा दी है। ये ARY न्यूज के ऊपर चला था, उसके लगा दिया रिहाना डार कि इतने वोट थे वो जीती हुई थी और ख्वाजा आसफ के इतने थे वो हारी हुई थी और वो हारे हुए थे और बाद में उनको जितवा दिया गया। अब इसके ऊपर भी पाबंदी है। बड़े बड़े लोगों ने तरीके निकाल लिए हैं। एक मैंने ऐसी भी पतंगे देखी कि उसका जो प्रिंट था वो फॉर्म 47 का प्रिंट था जिसके ऊपर कांटे लगा के वोट चेंज किए हुए थे। तो लोगों के पास लोग बड़े क्रिएटिव हैं, बड़े रास्ते हैं। हो सकता है कि बसंत से 1-2 दिन पहले तरीके इंसाफ की जानिब से कोई नगमा या गाना बसंत के हवाले से लॉन्च कर दिया जाए और शायद हुकूमत पंजाब के पास टाइम भी नहीं होगा उसके ऊपर पाबंदी लगाने के लिए। तो ये मामला जो है वो सारे के सारे हो रहे हैं। आगे आ जाए जी। महमूद खान अचकज़ई ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की है और मेरा ख्याल है कि यह गुफ्तगू उन्होंने पहली मरतबा की है। मैंने तो एटलीस्ट पहले कभी उनकी यह गुफ्तगू नहीं सुनी। उन्होंने कहा कि मैं 5 महीने का था जब मेरे वालिद को पाकिस्तान सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि जिनके तहत आज सैकड़ों बच्चे जेलों के अंदर हैं। उन्होंने कहा कि मेरे वालिद को 6 महीने के लिए गिरफ्तार किया गया था और बाद अज़ां ये कैद 6 महीने से बढ़ती हुई 6 साल तक पहुंच चुकी। उन्होंने कहा कि मैंने अपने वालिद को पहली मरतबा तब देखा था जब मैं 6 साल का था। मजीद कहा कि मेरे वालिद को जब शहीद किया गया तब मैं 25 साल का था। मैंने इस 25 सालों में अपने वालिद को किस्तों के अंदर देखा। दूसरी बार तब देखा जब मैं मेट्रो का तालिब इल्म था और तीसरी बार तब देखा जब मैं इंजीनियरिंग कर चुका था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक ये हालात पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं और इस तरीके से आइन और कानून के साथ खेला जाता है। मजीद कहा कि हमारी अफवाज या एजेंसियों से कोई दुश्मनी नहीं है, कि हमारी जो अफवाज हैं या हमारी एजेंसीज हैं हमारे उनके साथ कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन हमारा वाज़ेह मुतालबा है कि अफवाज और एजेंसियां आइन की मुकर्रर करदा हदूद के अंदर वापस जाएं। अगर ऐसा हो जाए तो तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। ये बात की है महमूद खान अचकज़ई ने। आगे आ जाए जी। कल मोहतरमा मरीम नवाज साहबा ने एक बयान दिया एक्सपोर्ट्स के हवाले से और वो बयान पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ। बहुत से लोग उसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं। मोहतरमा मरीम नवाज साहबा ने कहा कि पाकिस्तान की अगर एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है तो सबसे बेहतरीन एक्सपोर्ट्स हमारे ब्रिलियंट ब्रेन्स हैं जिन्हें हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ये मरीम नवाज जो पंजाब के वज़ीर आला हैं उन्होंने कहा। समझिएगा ज़रा गौर से इस बात को। दुनिया भर के अंदर जाकर जब कभी आप एक्सपोर्ट्स की बात करेंगे ना तो एक्सपोर्ट्स क्या होती हैं कि एक मुल्क है, उस मुल्क के अंदर आप इंडस्ट्रीज लगाते हैं, फैक्ट्रियां लगाते हैं, कारखाने लगाते हैं और वहां पर आप ऐसी चीजें बनाते हैं जो आप अपने मुल्क के अंदर बनाएं और बाहर की दुनिया को जाकर बेचें। यानी कि बेहतरीन ब्रिलियंट दिमाग आपके मुल्क के अंदर मौजूद हों, इंटेलिजेंट लोग आपके मुल्क के अंदर मौजूद हों, ज़बरदस्त किस्म के बिजनेसमैन आपके मुल्क के अंदर मौजूद हों। वो आपके मुल्क के अंदर इंडस्ट्री लगाएं, फैक्ट्रियां लगाएं, यूनिट्स लगाएं, कारखाने लगाएं, मुल्क के अंदर जो है वो प्रोडक्ट्स बनाएं, चाहे वो टेक्सटाइल से रिलेटेड हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड हो, चाहे वो दूसरी इंडस्ट्री हो, और वो बना के तो वो बाहर की दुनिया के अंदर एक्सपोर्ट करें। जैसे पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो इंडस्ट्री है वो टेक्सटाइल की इंडस्ट्री है, वो हम एक्सपोर्ट करते हैं, या हम अपना चावल एक्सपोर्ट करते हैं, हम अपना जो खजूरें हैं वो एक्सपोर्ट करते हैं, केला एक्सपोर्ट करते हैं, फ्रूट्स वगैरह, सब्जियां, आलू हम एक्सपोर्ट करते हैं, सारी की सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये होती हैं एक्सपोर्ट्स, इनको कहते हैं एक्सपोर्ट। लेकिन मोहतरमा ने कहा कि हमारी जो एक्सपोर्ट है वो ब्रिलियंट ब्रेन्स है। ब्रिलियंट ब्रेन्स एक्सपोर्ट नहीं होती। ब्रिलियंट ब्रेन्स किसी भी कौम के लिए अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होती हैं और एक कौम की बड़ी खुशकिस्मती होती है कि उनके ब्रिलियंट ब्रेन्स उस कौम के अंदर मौजूद हों। अगर ब्रिलियंट ब्रेन्स जो है वो बाहर चले जाएंगे तो पीछे बचेगा क्या भाई? पीछे कौम के अंदर जो इंटेलिजेंट लोग हैं अगर वो नहीं होंगे तो फिर पीछे क्या बचेगा? इस हवाले से बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें की, लोगों ने तनकीद भी की। तैयबा राजा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, उन्होंने कहा कि बेहतरीन दिमाग बाहर भेज देते हैं ताकि पीछे सिर्फ नलायक पटवारी रह जाए। लोगों ने इस हवाले से बहुत सी तनकीद की। आगे आ जाए जी। लाहौर के अंदर एक अफसोसनाक साना हुआ। दाता दरबार का जो मरकजी गेट है उसके करीब एक गटर था या कंस्ट्रक्शन हो रही थी। वहाँ के हॉल के अंदर एक बेटी गिरी, छोटी सी, एक माँ की छोटी सी बेटी जिसको गोद में उठाया हुआ था, 9 माह की बेटी थी। खुले मेन हॉल के अंदर वो गिर पड़ी और उसको बचाने के लिए माँ ने भी उसके अंदर छलांग लगा दी। पहले तो इस खबर की तरदीद होती रही कि नहीं जी ये फेक न्यूज़ है। बाद में फिर सारा कुछ सामने आ गया। जो खतून है उनकी शनाख्त हुई है, 24 साल उनकी उम्र है और सादिया उनका नाम है और 10 माह की उनकी बेटी है, 9 या 10 माह की उनकी बेटी है जो हादसे का शिकार हुई है। और जिस जगह पर वो गटर में गिरे हैं वहाँ से 3 किलोमीटर बाद जाकर बेटी की लाश मिली है जो अभी तक इतलात आई हैं, और तकरीबन 7 किलोमीटर बाद जाकर जो माँ है सादिया उनकी जो डेड बॉडी है वो मिली है।
یہ انتہائی افسوسناک مناظر ہے۔ کراچی کے اندر بھی ایسا افسوسناک سانحہ حادثہ ہوا تھا جب ایک بچہ ایک سٹور سے باہر نکل رہا تھا تو اچانک گر گیا تھا، تب تو میڈیا نے بڑا وویلا مچایا تھا، لیکن یہاں پر میڈیا نے اس طریقے سے بات نہیں کی۔ آگے آ جائیں جی، سمینہ پاشا نے ایک بات کی ہے سرحاب برکت کے حوالے سے۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ نوجوان صحافی آخر کیوں جیل کے اندر ہے، کیا جرم ہے اس کا، کوئی بتائے گا؟ کیوں یہ عدالتیں اللہ کے قہر کا شکار نہیں ہوتی؟ کیوں ان ججز کو موت کا خوف نہیں ہے؟ کیوں ہمارے دیگر صحافی ناانصافی پر آواز نہیں اٹھاتے؟ انہوں نے کہا کہ ریلیز سہراب برکت، انف از انف۔ یہ سمینہ پاشا نے بات کی ہے۔ آگے آ جائیں جی، امریکہ کے اندر ایک انتہائی اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ کو بٹھایا گیا ہے امریکی سینٹ کے اندر۔ سینیٹرز نے ان سے سوال پوچھے ہیں اور اہم ترین سوال ان سے یہ پوچھا گیا، سینیٹر رینڈ پال، ان کی جانب سے سوال پوچھا گیا کہ جس طریقے سے امریکہ نے وینزویلا کے اندر آپریشن کیا ہے، جا کر ان کے صدر کو گرفتار کیا ہے، ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم تھا اس کو جام کیا ہے، اگر یہ سارا کچھ امریکہ کے ساتھ کیا جائے، امریکہ کا ایئر ڈیفنس سسٹم جام کر دیا جائے، امریکہ کے صدر کو اریسٹ کر لیا جائے، کوئی اور ملک اریسٹ کر لے جائے، تو کیا ہم اس کو جنگی اقدام نہیں سمجھیں گے؟ کیا ہم اس کو ایکٹ آف وار نہیں سمجھیں گے؟ تو اس کے اوپر مارکو روبیو بالکل لاجواب نظر آئے، بالکل کسی قسم کی بات ان کو نہیں آ رہی تھی۔ ایک اور سوال کے جواب میں مارکو روبیو نے کہا کہ ایران کے نزدیک 8 سے 9 اڈوں پر ہمارے 30 سے 40 ہزار امریکی فوجی ہیں، وہ سب ایرانی ڈرونز اور بلسٹک میزائلز کے نشانے پر ہیں، پھر ہم نے اسرائیل کی بھی حفاظت کرنی ہے، وہ بھی ایران کے نشانے پر ہے، اس لیے ہم مڈل ایسٹ میں فوجی قوت بڑھا رہے ہیں۔ یہ انہوں نے ریزن دی ہے کہ فوجی قوت مڈل ایسٹ کے اندر ہم کیا بڑھا رہے ہیں، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ایران کے گرد گھیرا ڈالا جا رہا ہے سمندر کے اندر۔ اس حوالے سے بہت زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ برطانیہ کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ اس وقت چائنا کے دورے پر ہیں، دنیا اس کو بہت امپورٹنٹ کہہ رہی ہے، بہت اہمیت کا حامل ہے یہ دورہ، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو امریکہ سے آہستہ آہستہ دور ہو رہے ہیں، یورپین کنٹریز امریکہ سے دور ہو رہے ہیں، برطانیہ امریکہ سے دور ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں اگر یہ لوگ بھی برکس کے اندر شامل ہو گئے اس بلاک کے اندر، تو پھر ڈالر کا ستیہ ناش ہوتے ہوئے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، یہ وقت دور نہیں ہے۔ ابھی تک اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد۔